हिरोशिमा और नागासाकी से 100 गुना बड़े बम अमेरिका पर किसने गिराए? ये टोटल 4 एटम बम थे और वो वक्त जब 8 साल तक बहरा ओकियानूस और बहरा रूम और पूरे अमेरिका के ऊपर एटम बम्बों के साथ हवाई जहाज़ 24 घंटे प्रवास करते थे। वो 12 से ज़्यादा जहाज़ हुआ करते थे। ये क्या स्टोरी है, आइए इस प्रोग्राम में बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 23 और 24 जनवरी 1961 की रात 2 एटम बम जो कि 3.1 मेगा टन की क़ुव्वत के साथ गोल्डबरो सिटी जो कि अमेरिका की स्टेट है कैलिफोर्निया उसके अंदर गिरे, जबकि 2 बम मार्च 1961 को कैलिफोर्निया के अंदर गिरे। ये दोनों बम अमेरिकन एयर डिफेंस सिस्टम के थ्रू उस मिशन के अंदर थे जिसे क्रोम डोम मिशन कहा जाता था। इन बमों से होने वाले नुकसानात से पहले हम बताते हैं कि ये क्रोम डोम मिशन है क्या। असल में 1957 में रशिया ने एक सैटेलाइट खला में भेजा जिससे उसकी बरतरी बढ़ गई और इस बात का कभी इम्कान हुआ कि वो किसी भी वक्त अमेरिका के ऊपर एटमी हमला करके अमेरिका के तमाम न्यूक्लियर प्लांट्स को तबाह कर देगा। क्रोम डोम प्लान के अंदर, जिसे ऑपरेशन क्रोम डोम कहते हैं, जो कि 1961 से लेकर 1968 तक तकरीबन 8 साल चला, जिसका मकसद 24 घंटे अमेरिका, बहरा ओकियानूस और बहरा रूम के फ़िज़ाओं में 12 से ज़्यादा B-52 बमबार तैयारे एटम बम को एक्टिव लॉन्च करके हवा में रहते थे। इस मिशन का असल मकसद ये था कि अगर रशिया अमेरिका के ऊपर हमलावर होता है तो फौरी तौर पर ये तैयारे रशिया को तबाह कर देंगे। या दूसरी तरफ अमेरिका ने उस वक्त मिसाइल टेक्नोलॉजी में इतना खातर ख्वाह अपने कदम ना जमाए थे, तो उनको ये ख़दशा था कि अगर हम पर हमला हुआ तो फौरी तौर पर हम अपने दिफा के लिए इन हवाओं में मौजूद B-52 बमबार तैयारों से अपने मुखालिफ दुश्मन को मलिया मेट कर देंगे। लेकिन अब फिर चलते हैं कि वो 2 एटम बम जो कि गोल्डबरो सिटी के अंदर गिरे तो उनसे क्या हुआ। नाज़रीन, हुआ ये कुछ यूँ कि ये जो B-52 बमबार तैयारे थे, इनके अंदर फ्यूलिंग हवाई के अंदर रीफ़िल की जाती थी। तो इस तैयारे को जब रीफ़िल किया जा रहा था तो ड्यूरिंग रीफ़िलिंग कोई ऐसा फ़नी मसला पड़ गया कि इसके परों के अंदर ऑयल टैंक होते थे, तो इसके राइट साइड के पर के अंदर से ऑयल लीकेज शुरू हो गई, जो कि चंद सेकंड्स में 17,000 फ्यूल बहा चुका था। और इसके बाद कंट्रोल टावर से जब पायलट ने राब्ता किया तो उसने बताया कि तैयारा उसके कंट्रोल से बाहर है। मगर दूसरी तरफ इस तैयारे को लैंड करने के लिए जो इसके अंदर अज़ाफ़ी फ्यूल होता था उसको ज़ाया करना था। तो एक तरफ तो इसके एक पर के अंदर से फ्यूल बेतहाशा बह रहा था और दूसरा कुछ ही देर बाद कहा यह जाता है कि वो उसका पर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। इस पर
طیارہ نچلی پرواز پر آیا تو پائلٹ نے اپنے تمام عملے کو، جو کہ 13 کے قریب تھے، جہاز کو چھوڑنے کا حکم دیا اور پائلٹ لاسٹ میں خود اس جہاز سے باہر نکلا۔ تو 13 افراد کا جو سٹاف تھا اس جہاز کا، اس میں سے ایک پائلٹ اس طیارے سے باہر نکلنے کے بعد پیراشوٹ نہ کھلنے کی وجہ سے ہلاک ہوا، جبکہ دونوں کے دونوں ایٹم بم جو اس میں تھے وہ ایک تو اپنی پیراشوٹ کھلنے کی وجہ سے 45 منٹ کے وقفے کے ساتھ اس نے لانچ ہو جانا تھا، جبکہ دوسرے کا جس کا پیراشوٹ نہیں کھلا اس کا دورانیہ 12 منٹ تھا دھماکہ ہونے کا۔ لیکن کچھ چیزیں اللہ تبارک تعالیٰ بہتر کرتا ہے۔ جو پیراشوٹ کے ساتھ بم نیچے گرا، اصل میں یہاں پہ ایک اور ٹیکنیکلی معاملہ جو آپ کی نظر میں لانا ضروری ہے، وہ جو کچھ یوں ہے کہ طیارہ جب تباہ ہوا تو یہ دونوں بم خود ہی گر پڑے، اور ان کے گرنے کی وجہ سے یہ خود ہی ایکٹیو ہو گئے، کیونکہ ایکٹیو ہونے میں جب بم کو پے آف کیا جاتا ہے تو اس کی پیراشوٹ کھلتی ہے، اور جب پیراشوٹ کھلتی ہے تو وہ فرسٹ عمل تھا جس پر بم نے سٹارٹ ہونا تھا۔ بم کے اندر 8 قسم کے مختلف میکنزم تھے، جس میں پہلا میکنزم پیراشوٹ کھلنا، اس کے اندر 2 قسم کی بیٹریز تھی۔ ایک بیٹری کا کام دوسری ہیوی بیٹری کو چارج کرنا اور چارج ہونے کے بعد اس کے اندر موجود نیوکلیر کو پھاڑنا اور اس کے بعد دھماکہ ہونا۔ مگر اللہ کی قدرت، جس بم کا پیراشوٹ کھلا اس کے اندر موجود جو لو وولٹیج بیٹری تھی اس کا سوئچ آن نہ ہوا اور وہ زمین پر دھس گیا اور خود وہ درختوں کے اندر پھنس گیا، جس کو فوری طور پر امریکن نیوکلیئر انرجی سیفٹی کمیشن نے جا کر اس بم کو نکارہ کیا۔ جبکہ دوسرا بم جس کو پیراشوٹ کھلے بغیر زمین پر آنا تھا، اس کے لیے یہ ہوا کہ وہ زمین میں دھس گیا اور 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا، اور اس کا جو ٹائم تھا وہ 12 منٹ کا تھا، لیکن انویسٹیگیشن ٹیم کو اس کی انویسٹیگیشن کرنے میں مسئلہ آ رہا تھا کہ کیونکہ 2 حصوں میں وہ تقسیم ہو چکا تھا، لیکن اس بم کو 180 فٹ زمین کے نیچے جس جگہ وہ گرا تھا وہیں پر کنکریٹ ڈال کر بند کر دیا گیا اور وہ خود ہی نکارہ کر دیا گیا۔ دوسرے 2 بم جو یوبا سٹی کیلیفورنیا کے 25 کلومیٹر کے ریڈیس میں گرے تھے، وہاں پر ان کے ساتھ یہ عمل ہوا کہ اس سے پہلے کیونکہ یہ ایک حادثہ ہو چکا تھا، اب امریکن سائنسدانوں نے ایک سوئچ جو کہ بم کو آن کرتا تھا اس کو ریپلیس کر دیا۔ اب خدا نخواستہ حادثہ ہونے کی وجہ سے یا پیراشوٹ خود بخود کھل جانے کی وجہ سے یہ بم ایکٹیو نہیں ہونا تھا جب تک اس سوئچ کو آن نہ کیا جاتا۔ بہرحال یہ دونوں بم جب اس طیارے کو ابھی ہوا میں آئے 1 گھنٹہ ہوا تھا، اس کے اندر آنے والی فنی خرابی کی وجہ سے وہ طیارہ ساتھ ہی قریب رن وے یا ہائی وے سے ٹکرایا، جبکہ تمام عملے نے جہاز کو چھوڑ دیا، اور اسی دوران یہ دونوں ایٹم بم 2 یا 2 سے زیادہ ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئے، اور امریکن نیوکلیئر سیفٹی کے سٹاف نے فوری طور پر آ کر ان دونوں بموں کو نکارہ بنایا۔